औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आज हम लोग पढ़ेंगे शरह मिअतु आमिल की अन्नौउल अव्वल। इस सिलसिले में हम लोग जो है वो अब तक तकरीबन जो है वो 8 वीडियोस बना चुके हैं। आज जो है वो हमारा होगा पार्ट नंबर 9 और अब तक जो है वो हम लोग इतनी इबारत पढ़ चुके हैं। अन्नौउल अव्वलु हुरूफुन तजुर्रुल इस्मा फ़क़त और वतुसम्मा हुरूफन जारतन वहिया सबअतु अशरा हरफन अल बाउ लिल इल्साक़ी। ठीक है, यानी पहली 9 ऐसे हुरूफ के बारे में है जो अस्मा को फ़कत जर देते हैं और इनका नाम क्या रखा जाता है? इनका नाम रखा जाता है हुरूफ जारा। और कितने होते हैं? वहिया सबअतु अशरा हरफन, और ये कितने होते हैं? ये होते हैं 17। ठीक है, अच्छा अब फिर उसके बाद एक एक का इस्तेमाल की जब बारी आई थी तो हमने जो है वो लास्ट वीडियो में इसका आगाज़ भी कर दिया था और मैंने कहा था अब पहले सबसे पहले बा के इस्तेमाल की बात करेंगे तो अल बाउ लिल इल्साक़ी, यानी बा जो है वो इल्साक़ के लिए इस्तेमाल होता है। अब इल्साक़ की 2 मिसाल जो होती हैं किसमें? एक तो इल्साक़ हकीकी होता है और एक इल्साक़ मजाजी होता है। इल्साक़ हकीकी ये होता है कि एक मतलब मिलना और चिमटना एक चीज़ का दूसरी चीज़ के साथ, इसको कहते हैं इल्साक़। ये चीज़ इसके साथ मुत्तसिल हो गई, फ़लाँ चीज़ के साथ मिल गई। तो अब ये है कि इल्साक़ की 2 किस्में, इल्साक़ हकीकी और इल्साक़ मजाजी। अब ये मिसाल दे रहे हैं इल्साक़ हकीकी की। ये कह रहे हैं कि मिसाल के तौर पर अगर जैसे कि मिसाल के तौर पर यूँ आप ज़हन में ले लें जैसे ज़ैद के साथ बीमारी है, हाँ ज़ैद को बुखार है, तो अब बुखार ज़ैद के साथ चिमटा हुआ है। ठीक है, अब इस बुखार का ज़ैद के अलावा जो है वो उसके अलावा हमें वजूद जो है वो ज़ाहिरी तौर पर नज़र नहीं आ रहा। और एक दूसरा जो है इल्साक़ मजाजी, ये भी इल्साक़ ही कहलाता है। जैसे कि मैं ज़ैद के पास से गुज़रा, ये पूरी की पूरी इबारत है। इंशाअल्लाह ताला हम लोग इसके ऊपर जो है वो बात करेंगे। अभी जो है हमारी जो इबारत का हिस्सा है वो मैं स्क्रीन पर चला देता हूँ। वो है वह हुआ इत्तिसालु शैई बिश्शै इम्मा हकीकतन व इम्मा मजाजन। ठीक है, इसके ऊपर आज हम लोग बात करने लगे हैं। इसमें यही बताया कि इल्साक़ की 2 किस्में। अभी मिसाल तो मैंने आपको एडवांस में बता दी है बात को समझाने के लिए। इंशाअल्लाह ताला मिसाल भी अरबिक के अंदर है तो इंशाअल्लाह ताला हम लोग उस इबारत को भी पूरा का पूरा समझेंगे बाकायदा तौर पर। अभी वह इत्तिसालु शैई बिश्शै इम्मा हकीकतन व इम्मा मजाजन, इसके ऊपर हम लोग बात करते हैं। वाव क्या है? वाव मुस्तअनिफ़ा है। अल बाउ लिल इल्साक़ी से बात चल रही थी, बा का इस्तेमाल बताया जा रहा था। अब इल्साक़ के बारे में बताया जा रहा है कि इल्साक़ क्या होता है। और वो कह रहे हैं इल्साक़ ये होता है कि वह हुआ इत्तिसालु शैई बिश्शै। अब इल्साक़ इम्मा हकीकतन व इम्मा मजाजन, या तो हकीकी होगा या तो फिर मजाजी होगा। अब यहाँ पर ये जो वाव है वाव मुस्तानिफ़ा कह देंगे हम लोग, और हुआ जो है इस हुआ को, ये हुआ ज़मीर है और ये ज़मीर मरफू मुनफसिल है और ये वाहिद मुज़क्कर गाइब की ज़मीर है। और ज़माइर जितनी भी होती हैं वो मारफा होती हैं। तो जब शुरू में मारफा आ जाता है तो हम लोग उसको मुब्तदा बना देते हैं, तो हम लोग इसको बना देंगे मुब्तदा। ठीक है, अब ये हुआ मुब्तदा मिल गया। अब मुब्तदा के बाद क्या तलाश करेंगे? मुब्तदा के बाद तो खबर तलाश करते हैं। अब हम लोग खबर तलाश करने के लिए गए तो आगे हमें मिला इत्तिसाल। ये जो इत्तिसाल है ना, ये है मज़दर है और इसमें तालील है। और ये इत्तिसाल जो है ना इफ्तिआल था और जो है ना वो बहरहाल इसके अंदर तालील होकर ये इत्तिसाल जो है इतना अभी ज़हन में रख लें कि ये जो है वो मज़दर है और जो है ना मज़दर भी है और प्लस ये कि ये जो है वो मुदाफ़ भी बन रहा है। मज़दर भी है, मुदाफ़ भी है। और अश्शैई जो है ना वो इसका बन रहा है मुदाफ़ इलैह।
ٹھیک ہے، یہ نکرہ ہے اور الشیء معرفہ ہے، پہلا نکرہ ہو دوسرا معرفہ ہو تو آپ کو پتہ ہے مضاف مضاف الیہ کی ترکیب کرتے ہیں، تو ہم کہیں گے اتصال مصدر مضاف اور الشیء مضاف الیہ، پھر مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر کیا بن گیا، پھر یہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر جو ہے وہ بن گیا مرکب اضافی، اور مرکب اضافی بننے کے بعد اب کیا بنا اس کے اوپر ہم لوگ بات کریں گے۔ پہلے ایسا کرتے ہیں کہ با حرف جر ہے، اس کو آگے سے ہم لوگ جوڑ دیتے ہیں، اور الشیء جو ہے نا یہ ہے مجرور، اور پھر جار اپنے مجرور سے مل کر، آپ کو پتہ ہے جار اپنے مجرور سے مل کر تو کسی نہ کسی کے متعلق تو ہوتا ہی ہوتا ہے، تنہا تو کچھ نہیں بنتا، تو اب اس شیء کو ہم لوگ بالشیء کو، جار مجرور ہے تو جار مجرور کا متعلق تلاش کریں گے، دیکھیں گے جار مجرور کے 6 چیزیں متعلق ہو سکتی ہیں عام طور پر، فعل، اسم فاعل، اسم مفعول، اسم تبدیل، صفت مشبہ اور مصدر۔ دیکھیں پیچھے کچھ ہے عبارت میں جو متعلق بن سکتا ہے اس کا، ہاں اتصال ہے نا، تو اتصال کے متعلق اس کو کر دیتے ہیں، تو اب ہم لوگ اتصال کو کہیں گے اتصال مصدر بھی ہے، اتصال مضاف بھی ہے، اور پھر الشیء مضاف الیہ ہے، اور پھر یہ بالشیء جار مجرور جو ہے وہ اتصال کے متعلق ہے، اتصال کا ظرف لغو ہے۔ اب اتصال جو یہ مصدر ہے، اتصال مصدر اس کو ہم لوگ کہہ دیں گے یہ مصدر بھی ہے مضاف بھی ہے، اور پھر اس کے بعد الشیء جو ہے مضاف الیہ ہے اور بالشیء جار مجرور، ہم کہیں گے اتصال مصدر مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر اور اپنے ظرف لغو سے مل کر یہ کیا بن گیا، یہ پورا کا پورا یعنی ایک چیز کا دوسری چیز کے ساتھ اتصال، ایک چیز کا دوسری چیز کے ساتھ اتصال۔ اب اس اتصال کو مزید جو ہے وہ ڈیفائن کرنا تھا، ایک چیز کا دوسری چیز سے اتصال جو ہے وہ بتانا تھا، اس کے لیے آگے عبارت آئی اما حقیقتاً و اما مجازن، ٹھیک ہے، تو اب یہاں پر اما حقیقتاً و اما مجازن اس کی ترکیب کا طریقہ کار کیا ہوگا، اور پھر پیچھے سے کنیکشن کیسے کریں گے، تو اتصال الشیء بالشیء ایک چیز کا دوسری شے کے ساتھ ملنا، اس میں ہو گیا تھا ابہام، تو اب اس کی ضرورت تھی کہ وہ کیسا اتصال ہے، وہ کون سا اتصال ہے، اس کی کون سی قسمیں ہیں، تو اب ہم لوگ اس کو ایسا کریں گے کہ اس کو پیچھے والے اتصال الشیء بالشیء کو ہم پورے کے پورے اس کو ہم مرکب اضافی اور پھر یہ اتصال مصدر اپنے مضاف اور اپنے مضاف الیہ اور ظرف لفظ سے مل کر یہ بن جائے گا ممیز، ٹھیک ہے، یعنی ابھی اس کے اندر تمیز کی جائے گی، اور پھر اما حقیقتاً و اما مجازن، اب اس کو ہم لوگ سالو کرتے ہیں، یہ اما کیا ہے، اما یہ برائے تفصیل بھی استعمال ہوتا ہے، اب اس کی تفصیل بیان کی جا رہی ہے نا، تو اب یہاں پہ برائے تفصیل استعمال کیا گیا ہے، اب اما کو کہیں گے ہم لوگ اما برائے تفصیل، حقیقتاً جو ہے یہ بن جائے گا، کیونکہ واو آگے حرف عطف آ رہا ہے تو ابھی اس کو فی الحال ایسا کرتے ہیں، کچھ بنانے سے پہلے بنا دیتے ہیں معطوف علیہ، کیونکہ واو آگے حرف عطف ہے، اس کو معطوف علیہ بنا دیا، پھر واو کو حرف عطف بنا دیں گے، پھر اما، پھر یہ برائے تفصیل ہو جائے گا، اور پھر یہ جو مجازن ہے یہ بن جائے گا کیا، معطوف بن جائے گا، اور پھر یہ معطوف اپنے معطوف علیہ سے مل کر، کیونکہ یہ پیچھے والا، تو اب یہ معطوف اپنے معطوف علیہ سے مل کر یہ بن جائے گا تمیز، ٹھیک ہے، پھر اب یہ ممیز اتصال، جو اتصال الشیء بالشیء یہ ممیز بنایا تھا نا آپ نے، اب یہ ممیز اپنی تمیز سے مل کر کیا بن جائے گا، یہ بن جائے گا ہوا مبتدا کی خبر، اور پھر ہوا مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ بن جائے گا۔ اتصال مصدر مضاف، الشیء مضاف الیہ، بالشیء ظرف لغو، اور پھر یہ ممیز، اور پھر اما حقیقتاً و اما مجازن، یہ پورا کا پورا معطوف علیہ مل کر یہ بن گیا تمیز، ممیز اپنی تمیز سے مل کر کیا بن گیا، ہوا مبتدا کی خبر، اور ہوا مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا۔ ایک تو صورت یہ، دوسرا اس طرح سے بھی کرتے ہیں ترکیب کہ آپ یوں کہہ دیں کہ اتصال جو ہے وہ مصدر مضاف، ٹھیک ہے، اور الشیء مضاف الیہ، اتصال مصدر کو مضاف کہتے ہی آپ مصدر بھی کہتے ہیں، مضاف بھی کہتے ہیں، ممیز بھی کہتے ہیں، اور الشیء کو آپ کہتے ہیں مضاف الیہ، ٹھیک ہے، اور بالشیء جار اپنے مجرور سے مل کر آپ اس کو اتصال مصدر کے متعلق کر دیں، پھر اتصال مصدر پھر اما حقیقتاً و اما مجازن کو تمیز بنا دیں، آپ کہیں اتصال مصدر مضاف اپنے مضاف الیہ اور اپنے ظرف لغو سے مل کر اور اپنی تمیز سے مل کر یہ پورا کا پورا بن جائے گا
مبتدا کی خبر، ہوا مبتدا کی خبر، اور پھر ہوا مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو جائے گا۔ میرے خیال سے جو پہلے والا جو آپشن تھا وہ ٹھیک تھا کہ ہم لوگ پورا کا پورا اتصال الشیء بالشیء، اس پورے کے پورے حصے کو ہم بنا دیں ممیز، اور اما حقیقتاً و اما مجازاً، اس پورے کے پورے حصے کو ہم بنا دیں تمیز، اور پھر ممیز اپنی تمیز سے مل کر ہوا مبتدا کی خبر بنا دیں، اور ہوا مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ بن جائے۔ تو یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ الصاق کی دو قسمیں ہیں، ایک الصاق حقیقی ہوتا ہے، ایک الصاق مجازی ہوتا ہے۔ اب آگے الصاق حقیقی اور الصاق مجازی کی مثال انشاءاللہ تعالی آ رہی ہیں، وہ اگلی ویڈیو تک موقوف کرتے ہیں۔ یہاں تک کی جو بات ہے وہ یہیں پر اختتام پذیر کرتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ یہاں تک کی جو بات ہے وہ آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی نیکسٹ ٹائم اگلی ویڈیو اگلی کلاس کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ جب تک آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔